टॉस जीतो, बैटिंग करो और खूब रन्स बनाओ। जो ये फर्स्ट टेस्ट जीता वही सिकंदर। टीमें भी बैलेंस, बॉलिंग भी बैलेंस, बैटिंग विकेट, देखते हैं किसमें कितना दम है। आज एक और चिराग हमेशा के लिए गुल हो गया। दोनों टीमें हैं बैलेंस, देखते हैं मार्का किसके नाम पे। मैच स्टार्ट होने से पहले मैं एंड्रयू मैथ्यू की बात करना चाहूँगा, क्योंकि उनका ये लास्ट टेस्ट मैच है और यूं क्रिकेट दुनिया में एक और चिराग जो कि रिटायरमेंट का ऐलान कर चुका है, वो है एंड्रयू मैथ्यू, जो कि बहुत ही मोस्ट सीनियर प्लेयर हैं श्रीलंका के। अगर मैं उनकी बात करूं तो वो बहुत ही धीमी मिजाज के बंदे हैं और गुस्सा उनमें बिल्कुल नहीं है और ऑलराउंडर हैं। वो ना सिर्फ बैटिंग बल्कि बॉलिंग भी करते हैं। तो उनकी अगर मैं बात करूं तो 2 जून 1987 को कोलंबो में वो पैदा हुए एंड्रयू मैथ्यू। और अगर उनकी टोटल टेस्ट मैच की बात करूं तो उन्होंने 180 मैच खेले और 8167 रन उन्होंने बनाए। और अगर मैं बैटिंग एवरेज उनकी बात करूं तो 44.62 उनकी बैटिंग एवरेज है। अगर उनकी 50 और सेंचुरी की बात करूं तो सेंचुरी उनकी 16 है और 50 उनकी 45 है। तो काफ़ी अच्छा इनका रिकॉर्ड है और मेरे ख्याल में वक्त अच्छा था उनके लिए और उन्होंने डिसीजन ठीक लिया क्योंकि उनका रिटायरमेंट बनता था। क्योंकि अब अगर उनकी टीम देखी जाए तो काफ़ी यंगस्ट पे मुहित है और वो काफ़ी ओल्ड एज के हो गए हैं और मेरे ख्याल में उनकी जगह नए चेहरे को आजमाना चाहिए और उन्होंने बड़ा अच्छा डिसीजन लिया है। और एंड्रयू मैथ्यू ने ये इसका लास्ट मैच है, तो देखते हैं अपना एंड्रयू मैथ्यू ये मैच श्रीलंका को जिता के यादगार बनाते हैं या फिर इसी तरह वो रिटायरमेंट होते हैं। तो अगर उनके इस्तकबाल की बात करूं तो बांग्लादेशी टीम ने क्योंकि उनकी बैटिंग थी तो उन्होंने बैट से एक कवर बनाया और उनका खूब इस्तकबाल किया और एंड्रयू मैथ्यू को गुड लक का हैंडशेक दिया। तो देखना होगा कि एंड्रयू मैथ्यू अपनी टीम को ये मैच जिता के एक सरप्राइज दे के जाते हैं या फिर आम सादा कह लें कि टेस्ट को हर बात करते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं टेस्ट की जानब। हेलो अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नासिर अली, आप देख रहे हैं क्रिकेट एनालिस्ट विद नासिर। जितने भी न्यू सब्सक्राइब हैं उनको खुशामदीद कहते हैं और जितने भी न्यू व्यूअर्स हैं उनका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप मेरे चैनल को देख रहे हैं। और आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके और कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। नाज़रीन, आज हम आपको बांग्लादेश और श्रीलंका के मबैन फर्स्ट टेस्ट मैच के हवाले से अपडेट देने वाले हैं। और उससे पहले अगर मैं बात करूं इन दोनों की तो 2 मैचों की सीरीज है टेस्ट मैच और बांग्लादेश ने टूर किया है श्रीलंका का और ये मैच श्रीलंका क्रिकेट ग्राउंड में खेला जा रहा है। और बांग्लादेश और श्रीलंका की अगर टीमों की बात करूं तो दोनों टीमें तकरीबन बैलेंसिंग है और बराबर में है क्योंकि इनमें भी काफ़ी सारे न्यू प्लेयर्स ऐड हैं और बांग्लादेश में भी न्यू प्लेयर्स ऐड हैं। तो क्रिकेट स्टेडियम की अगर मैं बात करूं तो गाले क्रिकेट स्टेडियम में ये मैच होने जा रहा है। और अगर बात करूं तो बांग्लादेश और श्रीलंका के दरमियान टॉस हुई और बांग्लादेश ने टॉस जीत के पहले बैटिंग का फैसला किया। अगर मैं यहाँ पे क्राउड की बात करूं तो क्राउड की तादाद बहुत ज़्यादा कम थी। उसकी वजह ये थी कि क्योंकि श्रीलंका भी एशिया में आता है। आजकल एशिया में कह लें कि सारे ही कंट्रीज जो कि शदीद गर्मी की लपेट में है और गर्मी की वजह से आपको पता है कि ये टेस्ट मैच देखना लॉन्ग टेस्ट मैच होता है तो इसको देखना बड़ा मुश्किल होता है। तो समुंदर के पास तो ग्राउंड है लेकिन यह है कि गर्मी की हीट इतनी होती है कि वो लॉन्ग बैठ के मैच नहीं देख सकते। और श्रीलंका और बांग्लादेश के कह लें कि क्राउड बहुत ही कम तादाद में थे, लेकिन फिर भी इन दोनों के दरमियान ये फर्स्ट टेस्ट मैच गाले इंटरनेशनल स्टेडियम में स्टार्ट हुआ। अगर मैं बात करूं तो बांग्लादेश ने टॉस जीत के पहले बैटिंग का फैसला किया क्योंकि विकेट बिल्कुल फ्लैट
فلیٹ ہے اور زیادہ سپورٹ جو کہ بیٹنگ اور اسپن بالنگ کو کرتی ہے. تو دیکھنا ہوگا کہ سری لنکا اپنے ہوم گراؤنڈ میں کیا پرفارمنس دے پاتی ہے. تو اگر اننگ سٹارٹ ہونے سے پہلے میں دونوں ٹیموں کا تعارف کراتا چلوں تو سب سے پہلے میں بنگلہ دیش کی ٹیم کا تعارف کراؤں گا آپ کو کہ کون سے 11 پلیئر اس ٹیسٹ میچ میں کھیل رہے ہیں. سب سے پہلے شادمان اسلام اور انعام الحق ہیں جو کہ اوپننگ فیس کریں گے. اس کے بعد مومن الحق ان کے پاس موجود ہے, نجم الحسن ہے, مشفق الرحمان جو کہ ان کے کیپٹن ہیں وہ بھی موجود ہیں, اور اس کے بعد لتم داس جو کہ T20 کے کیپٹن ہیں وہ بھی اس ٹیم کا حصہ ہیں. اور اس کے بعد جاکر علی ہے, تجل اسلام ہے, اس کے بعد حسن محمد نحید رانا اور نعیم حسن پہ ٹیم مشتمل ہے. اور اگر میں اس ٹیم کی بات کروں تو ان کے ٹاپ 6 پلیئر بڑے ہی اچھے اور منجے ہوئے پلیئر ہیں اور یہ بڑا رنز رکھنے کی طاقت رکھتے ہیں. اگر میں دوسری جانب بالنگ ان کی بات کروں تو ان میں نحید رانا اور نعیم حسن بڑی اچھی بالنگ پرفارم کرتے ہیں. تو اسی طرح دوسری جانب اگر میں سری لنکا کی ٹیم کے طرف نظر دوڑاؤں تو ان کے بھی موسٹ سینئر پلیئر موجود ہیں اور کافی تجربہ رکھتے ہیں اور وہ بیٹنگ کے ساتھ ساتھ بالنگ کرنا بھی جانتے ہیں. اگر میں بات کروں سری لنکن اوپنر کی تو تھم نسنگا ہیں اور ان کا ساتھ دے رہے ہیں لاہیرو آڈا جو کہ اوپننگ فیس کر رہے ہیں. اس کے بعد دنیش چندیمل جو کہ موسٹ سینئر پلیئر ہیں ان کے اور یہ بھی ٹیم میں شامل ہے. اور اس کے بعد اینجلو میتھی جو کہ کہہ لیں کہ دونوں ٹیموں کے ہائیسٹ, اگر دونوں ٹیموں کی بات کروں تو سب سے زیادہ فیمس اور مشہور پلیئر اینجلو میتھی ہیں, پرانے پلیئر بھی ہیں. اس کے بعد ان کے پاس کمیڈو مینڈس ہیں, دنچایا ڈسلوا ہیں جو کہ سری لنکن کے کیپٹن ہیں, اور اس کے بعد کسال مینڈس ہیں ان کے پاس, ملان رتھنگے ہے اور ترندو رتھنے, اس کے بعد پرابت جاسوریا ہے اور فرنینڈو ان کے پاس موجود ہے. تو اگر میں ان کے بیٹنگ کی بات کروں تو اینجلو میتھیوز اور دنیش چندیمل, اس کے بعد کمیڈو مینڈس, کچھ سال مینڈس, یہ بیٹنگ ان کی بڑی سٹرونگ ہے. اس کے بعد اگر بالنگ کی بات کروں تو ان کے پاس فرنینڈو ہے, پربت جسوریا ہے اور ترندو رتھنگے ہے ان کے پاس موجود. تو ٹیم ان کی بھی بیلنسنگ ہے, نئے لڑکے بھی ان میں شامل ہیں اور دونوں ٹیمیں میرے خیال میں زیادہ تر بیلنسنگ ہے. اگر میں فرسٹ اننگ آغاز کی بات کروں تو سب سے پہلے بنگلہ دیش کے اوپننگ کی بات کروں گا. شادمان اسلام اور انعام الحق کریز پہ موجود تھے. ان دونوں کا سٹارٹ کچھ اچھا نہیں رہا اور کہہ لیں کہ ارلی ہی پویلین لوٹے. اگر میں بات کروں انعام الحق کی تو انہوں نے 0 رنز بنائے اور فرنینڈو کی بال پہ پویلین لوٹے. اس کے بعد شادمان اسلام اور مومن الحق کی بات کروں تو ان دونوں کے درمیان ایک لمبی پارٹنرشپ کی باری نہ کھیلنی ہوئی اور 14 رنز بنا کر شادمان اسلام تھنگے کی بال پہ پویلین لوٹے اور یوں بنگلہ دیش کی یہ 2 وکٹس ارلی ہی گر گئیں. اور اس کے بعد بنگلہ دیش کو کچھ سہارا دیا مومن الحق اور نجم الحسن نے. ان دونوں کے درمیان ایک ہیوج پارٹنرشپ تو نہ رہی لیکن رن کا آغاز ہو چکا تھا اور میرے خیال میں جیسے جیسے بال پرانی ہوتی جا رہی تھی اور بنگلہ دیشی کھلاڑی اپنے آپ کو سنبھالتے جا رہے تھے. اگر میں مومن الحق کی بات کروں تو 29 رنز بنائے اور یہ بھی ترندو رتھنگے کی بال پہ پویلین لوٹے. اور کہہ لیں کہ تھوڑی سی مشکلات بنگلہ دیش کی ٹیم کو ہوئی کیونکہ بیک ٹو بیک وکٹ گری تھی لیکن سکور اتنا زیادہ نہیں تھا. پھر نجم الحسن اور مشفق الرحمان کے ساتھ
اننگ کا آغاز ہوا اور ان دونوں نے نہ صرف بنگلہ دیشی رنس کو اسکور بورڈ کو سنبھالا بلکہ اپنی ٹیم کو بھی بہت زیادہ سہارا دیا. جی ہاں، اگر میں کیپٹن کی بات کروں مشفق الرحمان کی، تو انہوں نے خوب ساتھ دیا نجم الحسن کا، اور ان دونوں کی باری نے کہہ لیں کہ بنگلہ دیشی پوزیشن کو موسٹ اسٹرانگ کر دیا اور سری لنکا کے بالرز کو بہت ہی زیادہ مشکلات سے دوچار کر دیا، کیونکہ سری لنکا کا ہوم گراؤنڈ ہے اور یہاں پہ بنگلہ دیشی بیٹر ٹک جانا یا بڑی پارٹنرشپ لگانا یہ کسی تعریف سے کم نہیں ہے، اور جتنی بھی ان کی تعریف کریں اتنی ہی کم ہے. اگر میں بات ان دونوں کی کروں تو اینڈ تک سیشن 2 ہو یا 3rd ہو کوئی وکٹ نہیں گری، اور جسٹ 3 کھلاڑی جو ارلی ہی سری لنکا نے وکٹ لے لی تھی، اس کے بعد ان کو کوئی بھی بالر ان کا وکٹ لینے میں کامیاب نہیں ہوا. اور کیا باری کھیلی ہے. اگر میں ان کے کیپٹن کی بات کروں تو اننگ ختم ہونے سے پہلے کی بات کروں تو مشفق الرحمان 100 رن بنا کر ناٹ آؤٹ رہے، کریز پہ موجود تھے، اور نجم الحسن 129 رنز بنا کر ناٹ آؤٹ رہے. ان دونوں کی پارٹنرشپ نے نہ صرف بنگلہ دیشی بورڈ کو اچھا کیا بلکہ دونوں نے اپنی اپنی سینچری سکور بھی مکمل کیے. اگر بنگلہ دیش کے فرسٹ ڈے کی بات کروں تو ان کے جسٹ 3 کھلاڑی پویلین گئے اور انہوں نے 280 رنز بنا لیے. اگر سری لنکا بالرز کی میں بات کروں 8 رن ایکسٹرا دیے، اور فرنینڈو نے 1 کھلاڑی کو آؤٹ کیا، اور ترندو رتنگے نے 2 کھلاڑیوں کو پویلین بھیجا. تو یوں ڈے فرسٹ کہہ لیں کہ بنگلہ دیش کے نام رہا، اور بنگلہ دیش نے نہ صرف اپنی اننگ کو سنبھالا بلکہ اپنی ٹیم کو بھی سنبھالا. اس کی میں جتنی بھی زیادہ تعریف ان کے کیپٹن کی کروں اتنی ہی کم ہے. اور اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ ڈے 2 میں بنگلہ دیشی اسی طرح اپنے اسکور بورڈ کو کنٹینیو رکھتا ہے، لانگ پارٹنرشپ رکھتا ہے، یا پھر ڈے 2 سری لنکا کے نام ہوتا ہے. تو دیکھتے ہیں ڈے 2 میں. تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.